हेलो अस्सलाम वालेकुम मुजफ्फर साहब। मेरे ख्याल में शायद मीडिया ने भी साथ नहीं दिया होगा, लेकिन चाय के लिए काफी आप सीरियस है। चाय का मामला तो संजीदा है, ये काम कराची वालों का गुजारा तो चाय पे होता है। वो सोहन हलवा का टाइम गुजर गया है और दूसरे का। अच्छा, मेरे ख्याल में आप निहारी का दौर भी था कराची में एक जमाने में। जनाब दस्तगीर निहारी और सोहन हलवा और गुला जी क्या कॉटन है। अच्छा, गुलामत के कॉटन की सूट की बात कर रहे हैं आप। मैं कराची यूनिवर्सिटी का एक जमाने में तालिब इल्म भी रहा हूँ। माशाल्लाह। अच्छा सर, तो मैं चाहता हूँ कि आपसे ज्यादा से ज्यादा सुनो और आपसे गुफ्तगु भी हो जाएगी। लेकिन मसला ये है कि हमारे प्रोग्राम में हमने सुनना है और आपने बोलना है, ये कमर्शियल टेलीविजन तो है नहीं। तो मेरे ख्याल में अगर आपने मुझे इजाजत दी तो एक रूट आप बता दे और इसी पे इंशाल्लाह मैं चलूंगा। तो रूट ये है मुजफ्फर साहब कि आपने अपनी जिंदगी की कहानी सुनानी है पहले, कि मुजफ्फर सैयद कौन है, वो किस गांव में पैदा हुए, उनके वालदैन ने उनको क्या नसीहत की जिसकी बुनियाद पे वो अपनी जिंदगी गुजारते हैं। तो यहाँ से कहानी शुरू करें मुजफ्फर साहब। तो मैंने छेड़ दिया मौत है जिंदगी का सवाल, अब इस सवाल का जिंदा जवाब उभरेंगे। मेरा नाम मुजफ्फर सैयद है और सुबह खैबर पख्तूनख्वा के जिला दीर पायीन में, वहाँ तलाश नामी गांव है, वहाँ मेरी पैदाइश हुई है और इट वाज 1969 जो उस वक्त एजुकेशन का आगाज हो चुका था। मेरे कहने का मकसद ये है कि इससे पहले नवाब साहब का दौर गुजर चुका है, जो अंग्रेजों के ज़माने से वहाँ पे उसको स्टेट हवाला की गई थी, सवात में वाली सवात, चतराल में मैथरी चतराल और दीर में नवाबी दीर, बाजवड़ में खानफ बाजवड़, वहाँ इनका एक सिस्टम था, उसकी हुकूमत थी। तो बदकिस्मती से हमारी दीर पायीन की दीरबाला तो एक ही ज़िला था, तो वहाँ पे एजुकेशन का कोई सिस्टम नहीं था इससे पहले, और न कोई हेल्थ का सिस्टम था, हस्पताल। आप हैरान होंगे कि कुत्तों का एक छोटा सा अस्पताल तारीख के हिस्से में है, लेकिन इंसानों का अस्पताल नहीं था। और जो बच्चे पढ़ते थे तो उनको बहुत ही मतलब उसके वालिदैन को सजाएं दी जाती थी, और एक ऐसा दौर भी था कि जिसको पाया गया तो उसके वालिदैन को जिल्ला बदर कर देते थे, और अगर किसी ने सफेद कपड़े पहन ली तो ये अजीब माजरा था, मतलब किसी ने अपने दीवार को सफेद चुना रंग दिया तो नवाब साहब इस पे बहुत ही सख्त सजाएं देते थे। पता नहीं इसमें क्या उसके वो थी, लेकिन लोगों को अंधेरे में रखा, लोगों को इग्नोरेंस में रखा, जहालत में रखा, और एक सिस्टम था। बहरहाल 69 में मैं पैदा हुआ हूँ, नवाबी दीर का दौर फिर 61-62 में ख़त्म हो चुका था, और वहाँ पे इनिशियल तालीम मैंने अपने गांव बणगे बाजोड़ो उसमें हासिल की, फिर हाई स्कूल ज़ियारत तलाश से मैंने मैट्रिक का इम्तहान पास किया, फिर मैंने FSC जानजेब कॉलेज से और पॉलिटेक्निक कॉलेज ऑफ टेक्नोलॉजी सवात से मैंने सब इंजीनियरिंग का डिप्लोमा भी किया, फिर चैबरगर कॉलेज से पोस्ट ग्रेजुएट BA किया, और फिर मैंने मानसेरा में एडमिशन लिया पिशावर यूनिवर्सिटी से एफिलिएटेड, फिर मैंने पाकिस्तान स्टडीज़ में मास्टर किया, और इसके बाद कराची यूनिवर्सिटी से BEd और SM लॉ कॉलेज से मैंने LLB की, और बाद में अलामा इकबाल ओपन यूनिवर्सिटी से फिर मैंने MA एजुकेशन मास्टर इन एजुकेशन MEd किया, और मैं इस्लामी जमीयत तलबा जो तलबा का तंजीम है मैं उससे दौरान स्कूल से मैं मुंसलिक रहा, स्कूल का नाजिम रहा, कॉलेज का नाजिम रहा, मुख्तलिफ इदारों की और जिम्मेदारियाँ डिवीज़न में ज़िले में और मुख्तलिफ में रही, और वहाँ से फरागत के बाद मैंने फौरन एक प्राइमरी स्कूल कायम की,
پبلک سیکٹر، یہ پرائیویٹ سیکٹر میں پاکستان ماڈل اسکول کے نام سے، اور اس کے بعد وہ اسکول ابھی ہائی اسکول ہے، لیکن میں چونکہ گورنمنٹ کا جاب نہیں کرنا چاہ رہا اور میں نوکری نہیں کرنا چاہتا تھا، تو میں وہ کام کر رہا تھا جماعت اسلامی کا ضلع دیر بالا، ایک ضلع، دونوں ایک ہی ضلع تھے، تو اس کے نائب قائم ضلع کی حیثیت سے میرے تقرر ہو گئی اور چھ سال تک میں جماعت اسلامی کا نائب قائم رہا، پھر ایک سال جنرل سیکرٹری دونوں ضلعوں کا رہا، اور اس کے بعد جماعت اسلامی نے فیصلہ کیا کہ اب بلدیاتی الیکشن میں حصہ لے، تو میں نے بلدیاتی الیکشن میں حصہ لیا، اور بلدیاتی الیکشن میں عجیب قسم کا رزلٹ یہی آ گیا کہ میں نے 100% پولنگ اسٹیشن جیت لیے لوگوں کے محبت اور خلوص کی وجہ سے، وہ کہ وہاں پہ ضروری نہیں تھی کہ مطلب پارٹی کے حوالے سے، کیونکہ وہ پارٹی الیکشن تھا ہی نہیں۔ بعد میں 2001 میں جماعت اسلامی نے آخر میں میرا فیصلہ ایم ایم اے دور میں برائے صوبائی اسمبلی کیا، اور میرے لیے یہ بہت ہی انوکھا واقعہ تھا کہ ایک تو میرے سکسیسر، مجھ سے پہلے جس کا میں سکسیسر بننے والا تھا، ڈاکٹر یعقوب خان صاحب، جو جماعت اسلامی کا بہت بڑا نامی گرامی شخصیت اور بہت ہی عظیم پارلیمنٹیرین تھے، تو اس کو ریپلیس کرنا کافی مشکل تھا، یا اس کی جگہ پہ آنا، تو اور جس سے پھر میرا مقابلہ تھا، تو وہ مقابلہ بھی ایک بہت بڑے اچھے سیاستدان اور بڑے اچھے ہی پارلیمنٹیرین جو پیپلز پارٹی سے ان کا تعلق تھا اور اب بھی ہے، احمد حسن خان، ابھی آج کل سینیٹر ہے، اس سے میرا مقابلہ ہوا، تو وہ الیکشن بھی میں نے جیت لیا، اور ایم ایم اے دور میں پھر کافی سارے کام کیے، کافی ساری محنت کی، اور ایک اپنی لمبی داستان ہے، لیکن اس کے بعد 2008 کے الیکشن میں، اس سے پہلے کہ اس تو جماعت نے بائی کاٹ کیا اور ہم بائی کاٹ میں چلے گئی، لیکن اس کے بعد 2013 میں جماعت اسلامی نے پھر الیکشن میں حصہ لیا، اور ایک سابق وزیر محمود زوب خان کے مقابلے میں مجھے اس حلقے سے پھر وہ تھا، تو وہاں بھی اللہ نے کامیابی دی، اور جناب سراج الحق صاحب ہمارے فائنانس منسٹر تھے، تو سراج الحق صاحب کے فائنانس منسٹر تب خالی ہو گئی جب سراج صاحب امیری جماعت بن گئے، تو اس کے بعد پھر مجھے وہاں پہ وہ ہو گیا، اور آج کل بس یہی ایک مشغلہ ہے، اور جو دن گزر رہے ہیں الحمدللہ جماعت اسلامی کا، اور اس کوالیشن گورنمنٹ میں میں نمائندگی کر رہا ہوں، کوالیشن گورنمنٹ میں بھی ایز اے بینگ اے فائنانس منسٹر، کافی ساری لمبی کہانی ہے انشاءاللہ اس کے، جس طرح آپ سمجھتے ہیں اور آپ بتاتے ہیں، تو انشاءاللہ اسی ہی کے مطابق انشاءاللہ پھر میں آگے جاؤں گا۔ درست، مظفر سید صاحب، آپ کی والدہ محترمہ نے یا آپ کے والد محترم نے آپ کو کیا نصیحت کی تھی بچپن میں جس کو آپ نے اپنے پلو سے باندھا؟ اور میں یہ تو نہیں کہہ سکتا کہ میں وہ خوش قسمت بندہ ہوں کہ میرے والدین زندہ ہے، اور سب سے زبردست بات یہ ہے کہ میرے والد محترم وہ بالکل ان پڑھ ہے، انہوں نے نہیں پڑھا ہے، اور میرے والدہ صاحبہ نے صرف قرآن کے علاوہ، قرآن شریف کے مطلب ناظرہ اور ترجمہ کے علاوہ انہوں نے کوئی، لیکن وہ علم کے ساتھ کافی، وہ ایجوکیشن کے ساتھ بڑی غربت کو میں نے بڑے قریب سے دیکھا ہے۔ مجھے وہ یاد دن بھی یاد ہے کہ ہم پوری فیملی ایک ہی کمرے میں رہتے تھے، اور اس کے بعد دو کمرے اور تین کمرے، اور مطلب یہ اس پہ مجھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جس طرح فرمایا ہے کہ الفقر و فخری، مجھے غربت پہ فخر ہے، خدایا میرے حشر غربا کے ساتھ کیا جائے، مجھے اس پہ فخر ہے، لیکن وہ یہ میں کہتا تھا کہ پہاڑوں سے لکڑی لانا اور پیادل اسکول جانا، اپنے پیٹ پہ مشین کے لیے دانے پیسنے کے لیے لے جانا، اور بازار سے سودا، اور یہ ساری چیزیں 2 کلومیٹر یہ ہم پیادل جایا کرتے تھے، اور والدین سے میں نے جو سیکھا ہے وہ یہ ہے کہ وہ جھوٹ نہیں بولتے تھے،
اور ساتھ ساتھ وہ ہمیشہ کچھ استعاروں میں اور اشاروں میں اس قسم کی نصیحتیں کرتے تھے کہ بیٹا کوئی ایسا نہ ہو کہ آپ ہمارے لیے کوئی غم بنائے. تو میرا بڑا بھائی بھی ہے طلبہ کا کارکرد کا, تو اس سے بھی میں نے بہت کچھ سیکھا ہے, اور خاص کر میرے والدہ اس حوالے سے بہت ہی زیادہ ان کے ایک وہ تھی. تو ایک شعر ایک کنٹریبیوشن اس میں ہے, تو ہم عام گاؤں میں رہتے ہیں, عام اس میں رہتے ہیں, اور الحمدللہ اس میں ہم خوش بھی ہیں, اور ہم ایک لحاظ سے ایک اس کو میں یہ کیا کہوں کہ مطمئن ہے ہم الحمدللہ. درست. مظفر سعید صاحب, میں آپ سے مزید سوالات کرنے سے پہلے یہ جاننا چاہتا ہوں کہ صوبہ خیبر پختونخوا کے فائنانس منسٹر مظفر سعید کی ذریعہ آمدنی کیا ہے؟ ہاں الحمدللہ, آپ نے جو سوال کیا, میں نے پہلے ابتدا میں یہ بتایا کہ میں نے اسکول شروع کی, اور اگر یہ میں آپ کو بتا دوں کہ یہ بالکل ایک کمرشل سوچ پہ نہیں تھا, ایک مشنری اسپرٹ تھا. اگر آپ کو میں یہ بتا دوں تو آپ حیران ہوں گے کہ سراج الحق صاحب اور میں اکٹھے ہم نے ایک اسکول کا آغاز کیا تھا, کیونکہ وہ میرا سینئر تھا, میں پرنسپل تھا, وہ میرے ڈائریکٹر تھے. اور اس اسکول کے بعد پھر میں جب سیاسی دور میں آ گیا تو اسکول سے میرا گزارا چلتا تھا, اور میری وائف اس اسکول میں پڑھاتی ہے گورنمنٹ اسکول میں, شی از ایڈمنسٹریس, تو وہ بھی اپنے بچوں کا وہ گزارا وہ مطلب کراتی ہے اس حوالے سے. اور 2008 میں جب میں فارغ ہو گیا پولیٹیکل اس سے, جماعتی تنظیمی اسٹرکچر سے تو میں فارغ نہیں تھا, اس میں کام کرتا تھا, لیکن وہ ایکٹیو پالیٹکس اس سنس میں نہیں تھی. تو میں نے ایک کالج شروع کی, اسلامیہ ماڈل کالج دیمرگرہ میں, الحمدللہ بہت بڑا کالج, اور اتنی تیزی سے وہ آگے کہ ہر سال اس سے بچے 10-10 بچے, 8-8-9-9 بچے وہ میڈیکل کالجز چلے جاتے ہیں, اور کبھی سارے بچے انجینئرنگ اور کبھی بورڈ میں پوزیشن لیتے ہیں, ٹاپ کرتے ہیں, ٹاپ 10 میں. ایک دفعہ مجھے یاد ہے کہ ٹاپ 20 میں 14 پوزیشن اس کے تھے, دوسری دفعہ مجھے یاد ہے کہ ٹاپ 20 میں اس کے 19 پوزیشن تھے. تو ایک بہت بڑا ایک معیاری تعلیمی ادارہ ہے جو ہمارے ضروریات کو بھی پورا کرتے ہیں اور اپنی ضروریات کو بھی پورا کرتے ہیں, اور کالج بالکل اپنے پاؤں پہ کھڑا ہے. تو اس حوالے سے مجھے کوئی فکر لاحق نہیں ہے, مجھے میں بالکل اعتماد کے ساتھ. کبھی کبھی ہم اس طرح اس بینگ اے فائنانس منسٹر آپ حیران ہوں گے, مجھے ایسا موقع بھی آیا ہے کہ میرے جیب میں 100 روپے بھی نہیں ہے, اور میں دیر روانہ ہوتا ہوں یا وہاں سے آتے ہوئے, لیکن الحمدللہ بس اللہ دیتا ہے اور حلال دیتا ہے, اور مجھے اس پہ بالکل قناعت ہے اور اعتماد ہے اور یقین ہے, اور مجھے اندر سے ایک سیٹسفیکشن ہے اس میں. مجھے آخری بار ایک بات اس لحاظ سے کہ اللہ کے فضل سے یہ ماحول, دینی ماحول, والدین, ہماری جماعتی زندگی, کہ مجھے اب بھی یاد نہیں ہے کہ میرے پیٹ کے اندر کوئی مشتبہ روپی بھی ہوگی. حرام تو بہت بڑی بات ہے, الحمدللہ. آپ کی بہت نوازش, بہت نوازش. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ.